अस्सलाम वालेकुम। टॉप डिवीजन टीवी के साथ मैं हूं अहमद अकील। आज बहुत ही ज़बरदस्त खबर है। पाकिस्तान की जो 2020 और 21 की जो टोटल जीडीपी है वो 346 बिलियन डॉलर जो है वो सामने आई है और पाकिस्तान ने 5.37% ग्रोथ दिखाई है। और ये वो ग्रोथ है कि जो इंटरनेशनल अदारे भी इससे कहीं कम पाकिस्तान को कंसिडर कर रहे थे। और इनफैक्ट ये जो मौजूदा हुकूमत है ये भी 5 के फिगर के आसपास ही देख रही थी कि इतनी ग्रोथ होगी, लेकिन जब टोटल डिटेल्स आई हैं सामने तो ये बहुत ही हैरानकुन हुआ है। और आईएमएफ के पास जाने से पहले अगर हमारे पास ये स्टैट्स होते तो सूरत कुछ और होती, लेकिन बहरहाल वो जो इंटरनेशनल अदारे हैं वो पाकिस्तान की जो इकोनॉमी का साइज बढ़ रहा है उसको देख रहे हैं। और जो ये जो ग्रोथ की जो रेशो आई है 5.37%, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त है और इससे पाकिस्तान का जो है ना पोटेंशियल समझ आ रहा है। अगर हम जीडीपी की बात करें यानी ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात करें तो ये वो प्रोडक्ट्स होती हैं कि जो पाकिस्तान के अंदर मजमूई तौर पे प्रोड्यूस हुई हैं, डेवलप हुई हैं इतने एक साल के पीरियड के अंदर। और ये जो रेशो सामने आया है ये बड़ा ही ज़बरदस्त है और ये 14 साल के बाद दूसरी दफ़ा ये इतना जो पाकिस्तान की जो ग्रोथ है वो नज़र आई है। एक दफ़ा पहले पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत के अंदर 2017 और 18 में ये स्टैट्स इससे बेहतर आए थे और उसके अंदर जो प्रॉब्लम ये था कि वो इनफैक्ट कर्ज की इकोनॉमी थी। हमने इंपोर्ट बहुत किया हुआ था और कर्ज बहुत दिया हुआ था और डॉलर को मसनूई तौर पे नीचे खींच के रखा हुआ था। लेकिन ये जो ग्रोथ नज़र आई है ये बेसिकली एक इंडिपेंडेंट सी ग्रोथ है कि इसके अंदर हमने पैसे की जो एक्चुअल वैल्यू थी हमारे रुपए की वो भी वही रखी है और उसके ऊपर ये सारा कुछ जो है ना सामने हमारे आया और ये बहुत ही ज़बरदस्त है। अब हम देखते हैं कि कौन कौन से शोबों में हमने कितनी ग्रोथ की है। तो पाकिस्तान ने ज़राअत में 3.1% तरक्की की है। पाकिस्तान ने इंडस्ट्री में 8.9% तरक्की की है। सर्विसेज सेक्टर के अंदर पाकिस्तान ने 4.92% तरक्की की है। पाकिस्तान में ओवरसीज पाकिस्तानीज ने पैसा भेजा है और पाकिस्तान ने अपनी इंपोर्ट्स कम की थी जिसकी वजह से ये ग्रोथ सामने आई है। और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की हुकूमत के अंदर 2017 और 18 में 5.5% जो है वो ग्रोथ थी, जो कि इस वक्त 5.37% है। लेकिन अगेन आई वुड से कि उस वक्त क्योंकि उन्होंने कर्ज बहुत दिया था और इंपोर्ट्स बहुत ज़्यादा बढ़ाई हुई थी और कमोडिटीज़ हर चीज़ इंपोर्ट हो रही थी और उसकी वजह से जो इकोनॉमी का साइज है अगर इंपोर्ट भी बढ़ा दें तो भी बढ़ जाता है, तो इकोनॉमी तो भी बड़ी हो जाती है। लेकिन वो एक तरह की नेगेटिव इकोनॉमी होती है क्योंकि हम अपनी प्रोडक्ट्स को नहीं ज़्यादा बना रहे होते बल्कि हम दुनिया भर से प्रोडक्ट इकट्ठा कर रहे होते, तो वो भी खपत तो थी लेकिन वो इस हवाले से मनफी थी कि उसके अंदर पाकिस्तान की सही मानों में तरक्की नहीं थी। पाकिस्तान में फिक्स आमदनी $1,666 जो है वो सालाना हो गई है, जो कि काफ़ी हौसला अफजा है। इसके साथ साथ टैक्स टू जीडीपी रेशो जो है हमारा 9.5% है और अगर हम पाकिस्तान के अंदर टैक्स ज़्यादा लेने में कामयाब हो जाएं और इंपोर्ट्स और मज़ीद बढ़ाने में कामयाब हो जाए तो बड़े आराम से ये टैक्स टू जीडीपी जो है वो हमारा 18% पे जा सकता है। और अगर टैक्स टू जीडीपी हमारा 18% पे चला जाए तो पाकिस्तान को मज़ीद कोई कर्जे नहीं लेने पड़ते, पाकिस्तान में खुशहाली आ सकती है, डेवलपमेंट का बजट बहुत बड़ा हो सकता है, आम आवाम को सही मानों में समरात नज़र आना शुरू हो सकते हैं और उनको समरात मिल सकते हैं अगर हमारा टैक्स टू जीडीपी जो है वो 18% पे चला जाए। अभी हम टैक्स टू जीडीपी 9.5% पे हैं और जिस रफ्तार से हमारी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, तरक्की कर रही है और ये एन मुमकिन है कि ये मुमकिन है। पाकिस्तान अगर अपनी इकोनॉमी को डॉक्यूमेंट कर ले तो बहुत पाकिस्तान की जो टोटल इकोनॉमी है वो $1 ट्रिलियन की हो सकती है और इस वक्त तक जो पाकिस्तान की टोटल इकोनॉमी है उसका सिर्फ 38% जो है वो डॉक्यूमेंट है, 72% जो है वो इकोनॉमी डॉक्यूमेंट ही नहीं है, जिसकी वजह से हमें दुनिया भर में बड़ा प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है। दुनिया भर के अदारे जो है पाकिस्तान की इकोनॉमी को अच्छा नहीं समझते। दुनिया की इकोनॉमी डॉक्यूमेंट है, पाकिस्तान और इसके साथ शायद कुछ चंद ममालिक हैं कि जिनकी इकोनॉमी सही मानों में डॉक्यूमेंट नहीं है। इसकी बहुत बड़ी वजह ये नहीं है कि पाकिस्तानी लोग टैक्स नहीं देना चाहते या पाकिस्तान के लोग नहीं चाहते कि इकोनॉमी डॉक्यूमेंट हो। किसी भी हुकूमत ने आज तक इस शोबे में काम ही नहीं किया क्योंकि ये वो शोबा है कि जिसके अंदर सही मानों में पाकिस्तान की ग्रोथ है और अगर इकोनॉमी डॉक्यूमेंट हो जाए तो पाकिस्तान में जो मनी लॉन्ड्रिंग होती है, पैसा बाहर जाता है, करप्शन होती है, उसके ऊपर भी जो है वो गहरी नज़र हो सकती है।
اس لیے جو کرپٹ حکومتیں آتی ہیں وہ کبھی بھی پاکستان کی اکانومی کو ڈاکومنٹ نہیں کرنا چاہتی. اسی وجہ سے ہم دنیا سے بہت پیچھے رہ گئے ہیں, اور اسی پیچھے رہنے کی وجہ سے ہمیں جو ہے وہ ٹیکس نہیں ملتا. لوگوں کا جو سوچنے کے انداز ہے وہ بدل گئے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم ٹیکس دیں گے, اور ماضی میں کرپٹ حکومتیں تھیں, ان کے اپنی جو آپ سوچیے جو ان کے گھروں کی دیواریں بنتی تھیں تو اس کے اوپر جو کروڑوں روپیہ لگتا تھا وہ لوگوں کے ٹیکس کے پیسے کا لگتا تھا. تو اب لوگوں کا ٹرسٹ ختم ہو گیا کہ یہ جو پولیٹیکل لوگ ہیں یہ اپنی عیاشیوں پہ پاکستانی جو ٹیکس کا پیسہ ہے وہ خرچ کرتے ہیں, تو ہم کیوں ٹیکس کا پیسہ دیں. یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایک ایماندار وزیر اعظم ہے اور لوگوں کو اس کے اوپر اس معاملے میں اعتماد ہے کہ وہ ہمارا پیسہ ضائع نہیں ہونے دے گا. یہ الگ بات ہے کہ اس وقت بھی کرپشن ہے اداروں کے اندر, اس وقت بھی کرپشن ہے, اور اس وقت بھی بہت سارے چیلنجز درپیش ہیں. 3 سالوں میں کچھ بھی نہیں ہو سکتا, لیکن جو کچھ ہوا ہے یہ بڑا جو ہے وہ زبردست ہے اس معنوں اس حوالے سے. یعنی تمام انڈیکیٹرز جو ہے وہ پازیٹیوٹی دکھا رہے ہیں. ہر شعبے کے اندر گروتھ ہو رہی ہے. ہاں, ہر شعبے کے اندر گروتھ تو ہو رہی ہے, لیکن ہر شعبے کے اندر جو ریفارمز ہونے تھے وہ نہیں ہوئے ابھی. یعنی وہ اصلاحات نہیں ہوئی, یعنی وہ ان شعبوں کو ڈاکومنٹ نہیں کیا گیا. تو یہ ایک اپنی جگہ چیلنج ہے, لیکن جو اکانومی کا جو مجموعی اکانومی ہے اس کے اندر بہت ہوپ فل جو ہے وہ چیزیں نظر آئی ہیں, جبکہ یہ پوری اس کو جو رپورٹ سامنے آئی ہے. اب ہم اس بات کا جائزہ لیتے ہیں کہ اکانومی کے انڈیکیٹرز بڑے صحیح ہیں. ہماری 14 سالوں میں سیکنڈ ہائیسٹ جو ہے وہ گروتھ آئی ہے, تو اس کا عام آدمی کو کیوں نہیں اثر ہو رہا؟ یعنی عام آدمی کو اس کے ثمرات کیوں نہیں مل رہے؟ جو کہ عام آدمی تو یہ نہیں سمجھتا, جو اعداد کا اور ہندسوں کا گورکھ دھندا ہے اس کو نہیں سمجھ آتی, لیکن جو ایجوکیٹڈ کلاس ہے اس کو سمجھ آتی ہے. لیکن ان لوگوں کے لیے ہم تھوڑی سی بات کرتے ہیں کہ عام آدمی کو اس کے کوئی ثمرات نظر نہیں آ رہے. دیکھیے, کچھ چیزیں ایسی ہوئی ہیں جو کہ اس حکومت کے ساتھ آپ سمجھ لیجیے کہ دنیا بھر کے ساتھ ہوئی ہیں. جیسے کہ انہوں نے ابھی اسی سال تقریباً $1.5 ارب یعنی 250 ارب کی یہ جو ویکسینیشن اور یہ وہ جو ادویات ہیں, جو وینٹیلیٹرز ہیں اور جو باقی کرونا کی ادویات ہیں, یہ منگوائی ہیں. یہ ایڈیشنل خرچہ ہے. اب اس کے ساتھ ہی ساتھ جیسے آپ فرض کریں جو تیل, ہم کھانے والا تیل ہے, وہ ہم نے اس سے پچھلے 6 مہینے, جو پچھلے سال کے پہلے 6 مہینوں میں تقریباً ہم نے $800 کچھ ملین کا منگوایا تھا, اور اس جو سال ہم نے ابھی تک $1.5 ارب کا وہ تیل منگوا لیا, کیونکہ اس کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. اسی طرح ہم اگر پیٹرول کی بات کریں تو پیٹرول میں آپ سوچئے کہ تو پیٹرولیم مصنوعات ہم نے جو منگوائی ہیں وہ پچھلے سال کے مقابلے میں جو 3 گنا زیادہ قیمت میں منگوائی ہیں, کیونکہ 3 گنا تقریباً جو پیٹرول کی قیمتیں بڑھ گئی ہیں. آپ کو یاد ہوگا جب مسلم لیگ نواز کی حکومت تھی تو 60-70 روپے لیٹر تیل تھا, اور آج 150 کو ٹچ کر رہا ہے. تو یہ پیٹرول گورنمنٹ نے تو نہیں بڑھایا, یہ تو انٹرنیشنلی قیمتیں بڑھی ہیں اور دنیا بھر سے افیکٹ ہوئی ہے. تو پھر جو پیسہ ڈالر زیادہ دینے پڑے ہیں, تو اس سے جب آپ پیسہ باہر دے رہے ہوں گے تو ملک کے اندر اس کے حالات یعنی اس کا اثر کیا پڑے گا. ظاہر سی بات ہے اگر گورنمنٹ مہنگا پیٹرول لائے گی تو وہ مہنگا ہی بیچے گی. تو یہ چیزیں ہیں جس کی وجہ سے عام آدمی کو اس کے ثمرات نظر نہیں آ رہے, ان کو فرق نہیں نظر آ رہا. اس پہ اگر یہ بات کریں کہ جو مہنگائی اس وقت ہے, مہنگائی واقعی بہت زیادہ ہے, لیکن اگر ہم امریکہ کی, جرمنی کی اور ملکوں کی بات کریں تو وہاں کہا جا رہا ہے کہ 30 سال کے بعد یعنی ہائیسٹ مہنگائی ہے 30 سالوں کے دوران جو دیکھی گئی ہے. یعنی کافی مہنگائی ہے دنیا بھر کے اندر. پاکستان کے اندر بھی مہنگائی ہے. ایک مہنگائی تو یہ ہے کہ ہم جو پروڈکٹ باہر سے منگوا رہے ہیں ان کی قیمتیں لوگوں کو مہنگی دینی پڑ رہی ہے. دوسری مہنگائی یہ ہے کہ جو مقامی سطح پہ لوگ ہیں, چیزیں بیچنے والے دکاندار, وہ زیادہ قیمتیں وصول کر رہے ہوتے ہیں اس نام کے اوپر کہ جی مہنگائی ہو گئی ہے. لیکن یہ کام گورنمنٹ کا ہے کہ وہ ان کے جو ادارے ہیں وہ چیک کریں, لوگوں کو پنش کریں, لوگوں کو فائن کریں, لوگوں کے دکانیں سیل کریں کہ اگر کوئی ناجائز منافع لے رہا ہے. تو جو ہمارے ہاں مہنگائی کا معاملہ ہے وہ بڑا پیچیدہ ہے, اور کسٹمر کو بھی چاہیے کہ جہاں سے ریزنیبل پرائس چیز ملتی ہے وہاں سے لے, تاکہ اس کی حوصلہ افزائی ہو. اگر بندہ ایک صحیح پرائس پہ چیزیں بیچ رہا ہے تو وہاں سے لیں, آپ کا پیسہ بھی کم لگے گا, اور جو ناجائز منافع خور ہیں ان کی حوصلہ شکنی بھی ہوگی, اور جو لوگ جائز منافع میں چیزیں بیچ رہے ہیں ان کا بزنس بھی زیادہ فلورش کرے گا. بہت ساری ذمہ داری ہماری بھی بنتی ہے, کیونکہ سرکاری, میں نے عرض کیا نا کہ ریفارمز نہیں ہو سکی. ہمارے جو سرکاری ملازمین کا جو ایک سیٹ اپ ہے, جو بیوروکریسی ہے, اس کے اوپر کوئی زیادہ اثر نہیں پڑا.
اس کی وجہ یہ ہے کہ صرف اوپر سے وزیر اعظم چینج ہوا ہے، اور آپ جانتے ہی ہیں کہ اکثر تو وزراء بھی وہی ہیں جو پہلے تھے. تو اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب ہوا کہ بہت بڑی تبدیلی نہیں آئی ہے. اگر تو عمران خان کے پاس 2/3 اکثریت ہوتی تو شاید وہ زیادہ پاورفل چیزیں کر سکتے. اسی لیے صدارتی نظام کی بات ہو رہی ہے، اس طرح سے بات ہو رہی ہے، کیونکہ جو نیچے والا طبقہ ہے، جو وہ لوگ ہیں جن کی ڈائریکٹلی ذمہ داری بنتی ہے، وہی ذمہ داری نہیں ادا کر رہے ہوتے، بلکہ کچھ جگہوں پہ تو وہی پرابلم، جیسے یوریا کھاد کا معاملہ اور اس طرح کی چیزیں، یہ وہ طبقات ہیں جو ہمیشہ سے ان چیزوں کے اندر پیسہ بنایا کرتے تھے. ان کی سیاست بھی ہے، اور سیاست میں بھی ان کی بہت اپروچ ہے. کوئی بھائی جو ہے اس کاموں میں ہے، تو وہ یہ سارے مل کے عام آدمی سے میکسیمم پیسہ کمانے کی کوشش کرتے ہیں، جس وجہ سے لوگوں کو بہت مہنگائی نظر آتی ہے. لیکن یہ خبر بہت زبردست ہے کہ پاکستان کی جو گروتھ ہے وہ 5.37 رہی ہے، وچ از ویری گڈ، یعنی 5 سے بھی اوپر چلی گئی ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی آنے والے ٹائم میں ہم بہتر سطح پہ پہنچیں گے. بہت بہت شکریہ.